अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। ना जाने क्या परेशानी है, हालांकि मेरी शादी को अभी सिर्फ 3 ही बरस हुए थे, लेकिन हर तरफ से उंगलियां उठाई जा रही थीं कि औलाद क्यों नहीं हुई, इसकी गोद क्यों नहीं भरी। खुदा की पनाह, ये सब सुन सुनकर मेरे कान पक गए थे। एक ख्याल हम दोनों को, यानी मुझे और मेरे शौहर फरहान को आया था कि शायद हम में से किसी के जिस्मानी निज़ाम में कोई खामी है, लेकिन जब हमने इस शुबे को दूर करने के लिए अपने टेस्ट करवाए तो सब ठीक था। ना तो मुझ में कोई ख़राबी थी, ना ही फरहान में। मैंने जब डॉक्टर शाहिदा से पूछा तो वो हंस पड़ी। मेरी समझ में नहीं आता कि आप जैसी पढ़ी लिखी ख़वातीन भी इतनी परेशान हो जाती हैं। अभी शादी को दिन ही कितने हुए हैं, सिर्फ 3 साल। मैं तो ऐसी ऐसी ख़वातीन को जानती हूँ जो 10-10 साल बे औलाद रहीं। मुझे मालूम है डॉक्टर साहबा, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि मेरे ससुराल वालों के लिए औलाद का ना होना बहुत बड़ा इशू है। क्या आपके शौहर में भी? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। उनके अलावा मेरी सास, मेरे ससुर और मेरी दोनों नंदे, इनके अलावा ख़ानदान की कुछ औरतें, इन सभी ने मिल के मेरा जीना हराम कर दिया है। तो फिर आप इनसे कहें कि जाएं और खुदा की मसलहतों से जंग करें। डॉक्टर ने कहा, ये सब अपनी जगह सही, लेकिन मैं दूसरों को क्या समझाती। इनमें से अक्सर का ये ख्याल था कि मैं बाँझ हूँ। हम जिस मुआशरे में रहते हैं वहाँ एक प्रॉब्लम ये भी है कि इस किस्म के लोग फ़ौरन मर्द को दूसरी शादी का मशवरा देने लगते हैं। हाँ ये तो है, लेकिन जब तक आपके शौहर आपके साथ हैं, आपकी और अपनी प्रॉब्लम को समझते हैं, उस वक्त तक आपको घबराने की ज़रूरत नहीं। डॉक्टर ने अपनी तरफ से मुतमईन कर दिया था, लेकिन क्या मैं मुतमईन हो गई? नहीं। मेरे ससुराल में मेरे इत्मीनान और फरहान के इत्मीनान और सब्र की कोई अहमियत नहीं थी। असल बागडोर सास और नंदों के हाथ में थी और उनके कुछ जाहिर रिश्तेदारों के हाथ में, जो उल्टी सीधी दिल तोड़ने वाली बातें किया करते थे। मेरी परेशानी देखकर एक बार फरहान ने कहा, नाइमा, जब तक मैं तुम्हारे साथ हूँ तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं। फरहान, मैं आपकी तरफ से तो मुतमईन हूँ, लेकिन दूसरों का क्या करूँ? उनकी बातों ने मुझे छलनी करके रख दिया है। तुम उन्हें इग्नोर करती जाओ, फरहान ने मुझे समझाया। इसके अलावा उनका कोई इलाज नहीं है। फरहान, मुझे तो सिर्फ एक परेशानी है। मेरी आवाज़ उस वक्त रिंधी हुई थी। वो क्या? दूसरी शादी। हैं? क्या मतलब? फरहान ने आंखें दिखाई। क्या तुम दूसरी शादी करने जा रही हो? ओहो, बकवास नहीं, मैं तुम्हारी शादी की बात कर रही हूँ। क्या पागल हो गई हो तुम नाइमा? क्या तुम्हें मुझ में भरोसा नहीं? फरहान ने मेरा हाथ थाम लिया। ऐसा कभी नहीं होगा, बस अब तुम बेफिक्र हो जाओ। दूसरी तरफ मेरी सास ने मेरा जीना हराम कर रखा था। फरहान ने उन्हें भी समझाया था। इसके बाद वो बराह रास्त तो कोई ऐसी बात नहीं कहती थी, लेकिन उठते बैठते कोई ना कोई चुटकियाँ काट ही लेती थी। एक बार मेरी सास की एक रिश्तेदार मिलने के लिए आई। उनके 5 बच्चे थे। सबसे बड़ी बेटी 17-18 बरस की, बाकी सब छोटे छोटे थे। उन सभी ने मिलकर पूरे घर को सर पे उठा रखा था। हम उस वक्त ड्राइंग रूम में थे जब सास के रिश्तेदार ने मेरी सास की तरफ देखते हुए कहा, खालिदा बहन, माफ़ करना, मेरे बच्चों ने तो तुम्हारे पूरे घर को डिस्टर्ब करके रख दिया है। अरे क्या बात कह रही हो? मेरी सास जल्दी से बोली। यही तो ज़िंदगी है, कितनी रौनक लगी हुई है घर में। बच्चों के बगैर तो घर कब्रिस्तान जैसा हो जाता है। जाहिर है वो मुखातिब तो अपनी रिश्तेदार से थी, लेकिन तर्ज मुझी पे कह रही थी। ये बात मुझे सुनाने के लिए कही गई थी। उस वक्त मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैं उन लोगों से माजरत करके अपने कमरे में आ गई। उन्हें इस बात की क्या परवाह हो सकती थी कि किसी के दिल पे क्या गुजरी हो। पता नहीं हमारे मुआशरे में ऐसा क्यों होता है, औरत ही औरत की दुश्मन क्यों हो जाती है। मेरा ख्याल है कि शायद शोहर को इतनी ज़्यादा कमी का एहसास नहीं होता जितना औलाद की कमी का एहसास दादा या दादी वगैरह को हुआ करता है, और अपनी ख्वाहिश के नतीजे में बहू की ज़िंदगी वो तल्ख करके रख देते हैं। खुद मेरे ख़ानदान में ऐसे कई केसेस थे कि 7 साल के बाद औलाद हुई। मैं अक्सर अपनी सास को ये मिसालें भी दिया करती थी, लेकिन उनकी एक ही रट होती थी, मैं ये सब नहीं जानती, मुझे तो अपने आंगन में फूल चाहिए। अम्मा, जब तक खुदा की मर्जी ना हो आंगन में फूल कहाँ से आ सकते हैं? इसका कोई जवाब ना होने के बावजूद भी वो बस बुड़बुड़ करती रहती।
ان کو مزید اپنے ہاتھوں میں کرنے والی ان کی دونوں بیٹیاں یعنی میری نندیں تھیں۔ ان دونوں کی ابھی شادیاں نہیں ہوئی تھیں، وہ ہمارے ساتھ ہی رہا کرتی تھیں اور میری زندگی کے لیے عذاب بنی ہوئی تھیں۔ نہ جانے کیوں کچھ دنوں سے مجھے یہ خیال آ رہا تھا کہ شاید میرا یہ اندیشہ صحیح ہونے جا رہا ہے، فرحان کی دوسری شادی کا اندیشہ۔ کچھ دنوں سے ایک مشکوک سی عورت کا ہمارے یہاں آنا جانا شروع ہو گیا تھا، جو در حقیقت رشتے کروایا کرتی تھی۔ مجھے اس طرح معلوم تھا کہ میری دونوں نندوں کے رشتوں کے لیے وہی کوشش کر رہی تھی۔ خیر ان دونوں کے لیے تو اس کا ہمارے یہاں آنا جانا ایسی کوئی حیرت یا اعتراض کی بات نہیں تھی، لیکن مجھے شک اس وقت ہونا شروع ہوا جب ایک دن وہ عورت آئی ہوئی تھی۔ ساس اس کی باتیں ہو رہی تھیں اور جب میں اچانک ان کے سامنے گئی تو دونوں خاموش ہو گئیں۔ ان کی خاموشی بہت معنی خیز تھی، بہت کچھ بتا رہی تھی۔ اس کے بعد بھی کئی بار ایسا ہوا کہ جب میں ان کے سامنے آئی تو وہ دونوں خاموش ہو جاتی۔ اگر بات نندوں کے رشتے کی تھی تو پھر مجھ سے رازداری کس بات کی تھی؟ ان کو تو میرے سامنے بھی گفتگو کرتے رہنا چاہیے تھا۔ اور پھر پہلی بار فرحان بھی یہ سن کر سنجیدہ ہو گئے تھے، لیکن میری تسلی کے لیے کہنے لگے، نائمہ پریشان مت ہو، میں نے اماں کو سمجھا دیا ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوگی، میں کسی بھی حال میں دوسری شادی نہیں کروں گا۔ اس کے بعد کچھ دنوں کے لیے سکون رہا، پھر ایک نئی کہانی شروع ہو گئی۔ یہ بھی ایک عام سا مشاہدہ ہے، اب بہت سے گھرانوں میں ایسا ہی ہوا کرتا ہے۔ وہی پیروں فقیروں والی کہانی، فلاں بابا فلاں کی گود ہری ہو گئی، فلاں کے دن بدل گئے، فلاں کا مقدمہ ختم ہو گیا، وغیرہ وغیرہ۔ بدقسمتی سے میری ساس اور دونوں نندوں کا مزاج بھی ایسا ہی تھا، بابوں کے پیچھے چلنے والا۔ فرحان تو بظاہر ایسی باتوں کے خلاف تھے، لیکن کیا معلوم وہ بھی اندر سے ایسی ہی لغویات کے قائل ہوں۔ ماں کا اثر تو آیا ہی کرتا ہے نا۔ میں یہ جانتی تھی کہ اگر ایک بار میں ان لوگوں کی باتوں میں آ کر کسی بابے وغیرہ کے چکر میں پھنس گئی تو سب کچھ برباد ہو جائے گا۔ نہ جانے اس ملک میں ایسے کتنے ہی واقعات ہوا کرتے ہیں۔ اور پھر ایک دن میرا اندیشہ درست ثابت ہو گیا۔ میری ساس نے براہ راست مجھ سے اس موضوع پہ بات کی، نائمہ بیٹا مجھے تم سے ایک ضروری بات کرنا ہے۔ خلاف معمول آج ان کا لہجہ بہت نرم اور دھیما تھا۔ میں تو اسی وقت کھٹک گئی جب وہ میرے پاس آ کے بیٹھی تھی۔ جی اماں بتائیں۔ بیٹا تم پڑھے لکھے لوگ ایسی باتوں کو نہیں مانتے، بس یہی پریشانی ہے۔ کیسی پریشانی؟ ارے بیٹا یہ جو اللہ والے ہوتے ہیں نا، ان کی دعاؤں سے ناممکن بھی ممکن ہو جاتا ہے۔ میں تو پہلے ہی سمجھ گئی تھی کہ یہی کہانی ہونے والی ہے۔ جی اماں میں سمجھتی ہوں۔ خوش رہو۔ تو بیٹا ایک بہت پہنچے ہوئے بزرگ ہیں۔ میری ساس نے مزید عرض کرنا شروع کیا، کسی سے ایک پائی نہیں لیتے، تو پھر یہ کام کیوں کر رہے ہیں؟ کیسی بات کری ہو؟ ساس اس تبصرے پہ کچھ ناراض ہوئی۔ ارے بیٹا وہ تو مخلوق خدا کی بھلائی کے لیے یہ سب کرتے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ تم ان کے پاس جاؤ گی، میں خود لے کے جاؤں گی تمہیں، تم دیکھ لینا کس طرح تمہاری گود ہری ہوتی ہے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ میری ساس پکا ارادہ کر چکی تھی کہ وہ ہر حال میں مجھے اس بابے کے پاس لے کر جائیں گی، چاہے وہ کیسا ہی ہو، اس کی نیت کتنی ہی خراب کیوں نہ ہو۔ اس پاگل اور جاہل عورت کو ان باتوں سے کوئی مطلب نہیں۔ شام کو جب فرحان آئے تو میں نے انہیں بتاتے ہوئے کہا، سن لیا آپ نے، اب بچے کے چکر میں مجھے کہاں کہاں جانا ہے، کسی عامل بابے کے پاس، پتہ نہیں کیا ہوگا۔ ہم تو روزانہ اخبار اور ٹی وی پر ایسا کچھ دیکھتے ہیں کہ تمام لوگ بد فطرت نظر آتے ہیں، عورت کی عزت سے کھیلنے والے۔ کیا کریں نائمہ، اب یہ تو مجبوری ہے، فرحان نے دھیرے سے کہا تو میں حیران ہو کر ان کی طرف دیکھتی رہ گئی۔ میرا خیال تھا وہ یہ سب سن کے بھڑک اٹھیں گے، سختی سے اپنی ماں کو منع کر دیں گے۔ فرحان کیا آپ کو اس بات کی ذرا پرواہ نہیں ہوگی کہ میں کسی مکار عامل کی ہوس کی بھیڑ چڑھ جاؤں؟ ارے جان ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ کمال ہے، مجھے اس وقت آپ کی باتوں پہ حیرت ہو رہی ہے، لیکن کان کھول کے سن لے، میں نہیں جاؤں گی۔ ضد نہ کرو، چلی جاؤ۔ یہ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ کو ہو کیا گیا ہے۔ آپ ایک باخبر آدمی ہیں، دنیا میں گھوم پھر رہے ہیں، اس کے باوجود آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ ہاں یہ میں کہہ رہا ہوں، تم جا کر تو دیکھو، ہو سکتا ہے کہ سب ٹھیک ہو جائے۔ اب مجھے غصہ آنے لگا تھا۔ ٹھیک ہے، میں جھلا کے بولی، اگر آپ بھی اس میں خوش ہیں تو پھر میں ضرور جاؤں گی، چاہے میرے ساتھ کچھ بھی ہو جائے۔ اور پھر میں نے اپنی ساس سے کہہ دیا کہ میں ان کے ساتھ جانے کو تیار ہوں۔ ساس صاحبہ یہ سن کے خوش ہو گئی۔ یہ سب تو تھا، لیکن فرحان سے میں ناراض رہی۔ میں نے 2 دنوں تک ان سے کوئی بات نہیں کی۔ خدا جانے یہ مرد بھی کس مٹی سے بنے ہوتے ہیں، جنہیں عورت کے روٹنے خفا ہونے سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔
ایک طرف تو یہ لوگ اتنے روشن خیال پڑھے لکھے ہوتے ہیں اور دوسری طرف اپنے گھر والوں کی اندھی تقلید کرنے کے لیے کسی لٹیرے کے پاس بھی بیوی کو بھیجنے کو تیار۔ اب ایسی بھی کیا مجبوری، شادی کو ابھی صرف 3 سال ہی تو ہوئے ہیں، 30 سال تو نہیں ہو گئے، پھر یہ کیسی بے قراری تھی۔ میری ساس اس بابے سے ملاقات کا وقت بھی لے آئی خیر سے۔ وہ بہت پرجوش اور خوش دکھائی دے رہی تھی۔ بس بیٹا سمجھو کہ ہمارا کام بن گیا۔ وہ کیسے؟ ارے وہ بابا بہت مشکل سے ملنے کا وقت دیتے ہیں، تمہارے لیے تو فٹافٹ وقت نکال لیا۔ وہ تو ٹھیک ہے، یہ بتائیں پیسے کتنے لیے؟ کیسی بات کر رہی ہو، میں نے بتایا تھا کہ وہ اپنے لیے 1 پیسہ نہیں لیتے، کوئی مسجد بنا رہے ہیں اس کے لیے لیتے ہیں۔ اور آپ کتنے دے کر آئی ہیں؟ صرف 5,000، میری ساس نے بتایا۔ اور آج جیسی نعمت پانے کے لیے 5,000 کی کیا حقیقت؟ تم ڈاکٹروں کو کتنی کتنی فیس دے کر آتی ہو؟ ہاں واقعی کوئی حقیقت نہیں 5,000 کی۔ میرا لہجہ تلخ ہو گیا تھا۔ چلے ٹھیک ہے، تو پھر کب کا وقت دیا ہے آپ کے پہنچے ہوئے بزرگ نے؟ کل شام کا۔ بس کل شام کو ان کے یہاں حاضری دینی ہے۔ مختصر یہ کہ دوسری شام کو میں اور میری ساس مجھے لے کر بابا کے پاس پہنچ گئی۔ مجھے راستے میں معلوم ہوا کہ ہم جن کے پاس جا رہے ہیں ان کا نام انور ہاشمی تھا۔ ایک عام سا گھر تھا، 1 منزلہ۔ اس قسم کے 100-200 گز پہ بنے ہوئے مکانات شہر کے بہت سے علاقوں میں ہیں۔ میرا خیال تھا کہ بابا کے آستانے کے باہر جھنڈے وغیرہ لگے ہوں گے اور بہت سے عقیدت مند ہاتھ باندھے باہر بیٹھے ہوں گے، لیکن وہاں ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ بالکل سناٹا ہو رہا تھا، بلکہ وہ گلی بھی ویران تھی۔ اب گھبراہٹ سی ہونے لگی تھی مجھے۔ ضد میں آ کر میں اپنی ساس کے ساتھ یہاں چلی تو آئی تھی، لیکن اب طرح طرح کے اندیشے مجھے گھیرنے اور پریشان کرنے لگے۔ دروازے پہ ایک گھنٹی لگی ہوئی تھی، ساس نے گھنٹی پہ انگلی رکھ دی۔ کچھ دیر بعد لوہے کا چھوٹا سا گیٹ کھل گیا۔ دروازہ کھولنے والا 14-15 برس کا ایک لڑکا تھا جو سوالیہ نگاہوں سے ہماری طرف دیکھ رہا تھا۔ ہم ہاشمی صاحب سے ملنے آئے ہیں، میری ساس نے بتایا۔ بابا تو سو رہے ہیں، لڑکے نے جواب دیا۔ اس وقت پتہ چلا کہ یہ لڑکا انہی کا بیٹا ہے۔ بیٹا ہم بہت دور سے آئے ہیں، میری ساس نے منت کی، بابا نے ہمیں وقت دیا تھا۔ ٹھیک ہے، لڑکے نے کچھ سوچ کے گردن ہلا دی۔ آپ لوگ ڈرائنگ روم میں بیٹھے، میں بابا کو بتاتا ہوں۔ ہمارے لیے گیٹ کھول دیا گیا، ہم ڈرائنگ روم میں آ کر بیٹھ گئے۔ اس کمرے میں بیٹھ کر میری وحشت کچھ اور بڑھنے لگے۔ کمرے کی سجاوٹ تو عام سی تھی، وہی صوفے، میز اور قالین وغیرہ، لیکن اس کمرے میں کچھ عجیب طرح کی خوشبو رچی ہوئی تھی، کچھ نامانوس سی۔ میں نہیں جانتی تھی وہ کس قسم کے عطر کی خوشبو ہے یا اگربتیاں جل رہی ہیں۔ بہرحال اس خوشبو نے مجھے پریشان کرنا شروع کر دیا۔ 10 منٹ اسی طرح گزر گئے۔ 10 منٹ کے بعد وہی لڑکا کمرے میں داخل ہوا۔ اس نے ہم دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا، آپ دونوں میں سے حاجت مند کون ہے؟ شاید یہ جملہ بھی اسے رٹا دیا گیا ہوگا۔ بیٹا یہ میری بہو ہے، ساس نے میری طرف اشارہ کیا۔ میں اس کے ساتھ آئی ہوں۔ تو پھر آپ آئیں آنٹی، لڑکے نے مجھے مخاطب کیا۔ بابا آپ کو بلا رہے ہیں۔ میں بھی ساتھ چلوں؟ میری ساس نے پوچھا۔ نہیں نہیں، آپ نہیں، صرف یہ جائیں گی جن کا مسئلہ ہے بابا کے پاس۔ میرا تو خون کھول اٹھا، وہ اپنے کمرے میں صرف مجھے بلا رہا تھا اور وہ بھی اتنی دلیری اور ڈھٹائی کے ساتھ۔ نہیں اماں، میں اکیلی تو نہیں جاؤں گی، میں نے کہا۔ میں نے محسوس کیا کہ اس وقت میری ساس بھی کچھ پریشان سی تھی اور گھبرا بھی گئیں۔ چلے چلے جلدی، بابا کو کہیں جانا بھی ہے، لڑکے نے غصے میں کہا۔ ٹھیک ہے میں چلتی ہوں پھر۔ میں نے بھی اٹل فیصلہ کر لیا۔ میں نے یہ سوچ لیا تھا کہ اگر اس کمبخت نے کوئی الٹی سیدھی حرکت کرنے کی کوشش کی تو خوب ہی شور مچاؤں گی اور اس کو کسی نہ کسی طریقے سے زیر کر ہی لوں گی۔ چلو، میں نے اس لڑکے سے کہا، مجھے لے چلو۔ لڑکا ایک کمرے کے دروازے پہ آ کے رک گیا۔ آپ جائیں، اندر چلی جائیں۔ میں ہلکی سی دستک دے کے کمرے میں داخل ہو گئی۔ کمرے کا ماحول صاف ستھرا تھا۔ ایک تخت پہ ہاشمی صاحب بیٹھے تھے، ان کے سامنے کرسیاں رکھی ہوئی تھی۔ ہاشمی صاحب 40 اور 50 کے درمیان ہوں گے۔ میرا پہلا تاثر ہی غلط ثابت ہوا تھا۔ میرا خیال تھا کہ وہ اس طرح کے بابے ہوں گے جس طرح کے بابا حضرات ٹی وی پہ دکھائے جاتے ہیں، وحشت زدہ چہرہ، بڑھی ہوئی داڑھی، آنکھوں میں ہوس، ہاتھ میں انگوٹھیاں اور کڑے وغیرہ، لیکن یہاں ایسی کوئی چیز نظر نہ آئی۔ ہاشمی صاحب صاف ستھرے کپڑوں میں ملبوس تھے۔ بیٹھ جاؤ بیٹا، انہوں نے ایک کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ مجھے تھوڑی ڈھارس ہوئی اور میں کرسی پہ بیٹھ گئی۔ ہاشمی صاحب نے میری طرف دیکھ کر کہا، میں نہیں جانتا کہ ہمارے ملک سے جہالت کب ختم ہوگی۔ جی؟ میں نے حیران ہو کے ان کی طرف دیکھا۔ یہ بات میرے لیے بالکل غیر متوقع تھی۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ پیر اولادیں دیتے ہیں،
बाबाओं के हाथ में ये है, और इस हकीकत को भूल जाते हैं कि इस किस्म की ख्वाहिश किसी और से करना कुफ्र है। जो देता है वो अल्लाह देता है। तुम्हें मेरी बजाय डॉक्टर्स के पास जाना चाहिए था। जी मैं वहाँ गई थी, मैंने धीमी आवाज़ में बताया। उस वक्त मेरे गुब्बारे से सारी हवा निकल चुकी थी। वही प्रॉपर रास्ता है, हाशमी साहब ने अपनी बात जोर देते हुए कही। इतनी सी बात इन लोगों की समझ में नहीं आती। जाली पीरों और फकीरों के चक्कर में पड़ के अपने आप को बर्बाद कर लेती हैं। वो जो कुछ भी कह रहे थे वो मुझे हैरान किए जा रहा था। क्या बात है, तुम इस तरह हैरान होकर मुझे क्यों देख रही हो? मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या कहूँ। मेरे ज़हन में तो कोई और बात भी थी और कुछ तसव्वुर भी था। आप तो उसके बरअक्स निकले। हाँ, मेरे साथ कुछ ऐसा ही है। हाशमी साहब हंस पड़े। लोगों को यकीन ही नहीं आता। और हाँ, उन्होंने अपनी जेब से कुछ नोट निकाल कर मेरी तरफ बढ़ा दिए। लो, ये तुम रख लो। ये क्या है जनाब? मैंने परेशान होकर पूछा। ये वो 5,000 हैं जो तुम्हारी बेवकूफ़ सास मुझे दे गई थी। ये तुम अपने पास रख लो, लेकिन अपनी सास को नहीं बताना। अपने खाने पीने पे लगाओ, सेहत पे लगाओ। लेकिन जनाब, मुझे करना क्या होगा? कुछ भी नहीं, बस तुम बच्चा बन जाओ। मेरा मतलब है, जैसे बच्चे अपने माँ बाप से ज़िद करते हैं, इसी तरह अल्लाह से ज़िद करो जैसे कोई बच्चा अपनी माँ से करता है। उसे रो रो के पुकारो, उसके सामने अपनी ख्वाहिश का बार बार इजहार करो, तौबा ताइब करो। जिस तरह भी बच्चे रूठी हुई माँओं को मनाते हैं, बस तुम समझो तुमने उसी तरह अपने रब से इल्तिजा करनी है। उसने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा। और हाँ बेटा, मेरी एक नसीहत याद रखोगी? क्यों नहीं जी, फरमाए। किसी पीर फकीर बाबे वगैरह के पास आइंदा मत जाना। हम में से हर शख्स अल्लाह वाला है, क्योंकि हर एक को अल्लाह ने पैदा किया है। अल्लाह हर इंसान से उतनी ही मोहब्बत करता है जितनी हम समझते हैं कि वो सिर्फ बाबों से करता है। अपनी दुआएं खुद मांगा करो, अल्लाह से अपना रिश्ता मजबूत करो, तवाहमात और किसी गलत रास्ते की तरफ मत जाओ। बस इतना ही कहना था। और हाँ, अब बाहर जाके अपनी सास को भेज देना, मैं ज़रा उसे भी कुछ समझा दूँ। कमरे में आते हुए मेरे तासरात तो कुछ और थे, लेकिन हाशमी साहब के कमरे से निकलते हुए तासरात बिल्कुल बदल चुके थे और सोच भी। मैं जो गुस्सा लेकर अंदर आई थी, अब अकीदत लेके बाहर जा रही थी। बाहर आकर मैंने अपनी सास के पास जाकर कहा, जाए अम्मा, बाबा साहिब आपको बुला रहे हैं। अच्छा। सास जल्दी जल्दी खड़ी हो गई। साईं, ये तो बताओ कैसे हैं बाबा साईं? क्या मतलब? क्या आपने नहीं देखा? नहीं तो मैंने तो बस तारीफें सुनी थी। वाकई अम्मा बहुत बड़े इंसान हैं, मैंने कहा। ऐसे लोग कहाँ मिलते हैं, बस आप मिलकर आ जाएं। मेरी सास अंदर चली गई। 10 मिनट के बाद वापस आई तो बहुत पुरजोश और खुश दिखाई दे रही थी। उन्होंने कहा है कि 2 साल के अंदर अंदर औलाद हो जाएगी। मैंने अपनी सास की बात सुन के दिल ही दिल में उस नेक इंसान का शुक्रिया अदा किया जिन्होंने ज़बरदस्त हिकमत अमली से काम लेते हुए मेरी सास को कम से कम 2 साल के लिए तो चुप करा दिया था और इत्मीनान दिला दिया था। और इस दौरान अगर खुदा की मदद शामिल हाल रहती तो मुझे उम्मीद थी कि बहुत कुछ हो सकता था। और बस फिर उसके बाद ये हुआ कि मेरी सास बहुत मुतमईन होकर बैठ गई। हर वक्त खुश रहती, आते जाते मुझे दुआएं देती, मुख्तलिफ दुआएं पढ़ने को कहती। फरहान के रिश्ते के लिए आने वाली का आना जाना भी ख़त्म हो गया। और इस सारी सूरत हाल से मैं जो हर वक्त परेशान, डरी हुई, उलझी हुई रहती थी, जैसे मेरे सर से भी कोई पहाड़ जैसा बोझ उतर गया और मैं वाकई ही रो रो के अल्लाह के सामने इल्तिजा करने लगी। बाकी तो सब अल्लाह ही के हाथ में है। वो चाहे तो औलाद दे और चाहे तो ना दे। इंसान की भला क्या जिद और क्या ख्वाहिश। और 1 साल के बाद खुदा ने हमारी झोली भर दी और हमें औलाद अता कर दी। मैं खुदा के बाद उस नेक इंसान की शुक्रगुजार थी और आज तक हूँ। और अपनी इस कहानी को बयान करने का मकसद ये है कि हज़ारों जाली और धोखेबाज किस्म के बाबाओं के दरमियान हाशमी साहब जैसे अच्छे इंसान भी पैदा हो जाते हैं। खुदा उन्हें खुश रखे। फिर भी अपनी कहानी के इख्तिताम पे यही कहूँगी कि दुआ सिर्फ अल्लाह से मांगे। कोई बाबा, कोई पीर फकीर औलाद नहीं दे सकता कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने वाज़ेह फरमा दिया है कि वो जिसे चाहे बेटा दे, जिसे चाहे बेटी दे और जिसे चाहे दोनों ही ना दे। तो फिर ऐसे में अल्लाह के वाज़ेह अहकामात के बावजूद किसी गलत रास्ते की तरफ चलना
اگر ہماری بربادی کا سبب بنے تو معاشرے یا کسی اور کو ذمہ دار ٹھہرانے کی بجائے ہمیں پہلے اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے کہ ہم نے اللہ کے احکامات کو کتنے اچھے طریقے سے سمجھا اور کتنی ثابت قدمی سے ان پہ عمل کیا۔ اللہ ہم سب کے گھروں کو جہالت جیسے فتنے سے پاک رکھے اور ہم میں موجود تمام بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے۔ ہمیں بھی اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔